हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मुझसे में आप सबकी सलामती हो। तो मेरा ईमान है कि जिस ईमान के साथ खुदाम का ये पाकला मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, उसी ईमान के साथ आप इसे सुनते हैं और आपकी ज़िंदगियाँ डे बाय डे इस कलाम के वसीला से तब्दील होती जा रही हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि कलाम मुक़द्दस में से हमने ज़बूर की किताब की स्टडी शुरू की है, जिसके 95 ज़बूर हम पढ़ चुके हैं और आज खुदाम के फजल से हम ज़बूर नंबर 96 पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले मैं उन तमाम लोगों के लिए दुआ करूँगी जो इस वक्त मुझे लाइव देख रहे हैं, लाइव सुन रहे हैं, और उन तमाम लोगों के लिए भी दुआ करूंगी जो किसी किस्म की भी बीमारी में मुब्तला है, किसी प्रॉब्लम में है। तो अपने ईमान के साथ खुदा की हजूरी से अपने हिस्से की बरकत को, अपने हिस्से की शिफा को रिसीव करना है। क्योंकि अगर हम बाइबल मुक़द्दस का मुतालिया करें तो जब भी कोई शख्स हील होता था तो खुदा यीशु के मुँह के ये अल्फाज होते थे कि जैसा तूने एतकाद रखा तेरे लिए वैसा ही हो। आमीन। तो आइए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने सरों को खुदा की हजूरी में झुकाएंगे और दुआ करेंगे। तो आप सब ने मेरे साथ मुत्तफिक होके दुआ करनी है और कुरान की फैज़न से, खुदा की हजूरी से अपनी बरकत को रिसीव करना है। हम अपनी आंखों को बंद करेंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। खुदावन तू कद्दूस है, खुदावन तू अल्फ़ा, तू ओमेगा, तू रब्बुल अफ़वाज है। खुदावन मैं तेरी शुक्रगुज़ारी करती हूँ खुदावन इस वक्त के लिए, खुदावन इस घड़ी के लिए, खुदावन जो आपने हमारी ज़िंदगी में बख्शा है। खुदावन मैं तमाम देखने सुनने वाली जानों के लिए, खुदावन जो इस वक्त मुझे लाइव देख रही हैं, लाइव सुन रहे हैं, खुदावन तेरी बरकत को मांग लेती हूँ, तेरी हैवी प्रेजेंस को, तेरे पाकों के टच को मांग लेती हूँ। खुदावन तेरा ताज़ा मस्सा खुदावन एक एक ज़िंदगी पे ठहर जाए। खुदावन ये तेरी हजूरी को, तेरी प्रेजेंस को खुदावन अपने दरमियान महसूस करे। खुदावन कि तू यहाँ मौजूद है, तू यहाँ मौजूद है जो हमारी दुआओं को सुनता और उनका जवाब देता है। खुदावन जितने भी ऑनलाइन मुझे देख रहे हैं, खुदावन अगर कोई बीमार है खुदावन तो उनके लिए खुदावन मैं तेरी शिफा को मांग लेती हूँ, क्योंकि खुदावन तू शिफा का मंबा है, शिफा तेरे पास है। खुदावन तूने हमारी खातिर खुदावन अपना लहू बहाया। खुदावन तो हमारी खातिर खुदावन कुर्बान हो गया। खुदावन तूने हमारी खातिर खुदावन फिदिया दिया खुदावन, ताकि खुदावन हमारे गुनाहों का छुटकारा हो, हमारे गुनाहों से हमें आज़ादी मिले, रहाई मिले। खुदावन तो हमारे लिए नजात दहिंदा बन के आ गया। खुदावन मैं तेरी शुक्रगुज़ारी करती हूँ। खुदावन एक एक को छू लीजिए। खुदावन हर तरह की सिकनेस, हर तरह का बॉडी का पेन, हर तरह की कैंसर की स्प्रेड, हर तरह का घुटनों का दर्द, हर तरह का खुदावन पैरों का दर्द, हर तरह का कंधों का दर्द, हर तरह का डिप्रेशन, यीशु तेरे नाम से इनकी ज़िंदगियों को छोड़े और जाए। खुदावन अगर इनके घरानों में किसी किस्म की कोई भी मुश्किल है, परेशानी है खुदावन, तो यीशु तेरे नाम से सारी मुश्किल परेशानी अभी और इसी वक्त जाती रहे। और रबालिया रबी इरिया लस्तकरा बाबा रबी इंदरा वाला रबी इबलिया लैया रबाला रजिया रकरबा और रबा शबा रबलिया रबी इरिया रकरबा रबी इंदरा वाला रजिया रबालिया रोजोरोबी और रबा शबा रबलिया रबी इंदरा वाला रकिबी अंदखरा लजिया रकरबा और रबी हिब्रिया लसहरिया रकरबा रबी इंदरा वाला रजिया रकरबा। खुदावन तू रहम दिल खुदा है, तू रहम करने वाला खुदा है। खुदावन तो अपने लोगों पर रहम की निगाह कर। खुदावन अपना फजल जारी कर खुदावन, क्योंकि खुदावन तेरा फजल खुदावन हमारे लिए काफ़ी है। खुदावन हम अपने दिल के दरवाजे खुदावन तेरे लिए खोलते और तुझे अपनी ज़िंदगी में वेलकम करते। खुदावन तेरे पाक रूह को माहौल देते। खुदावन तेरा पाक रूह खुदावन जुम्बश करे। खुदावन एक एक ज़िंदगी में खुदावन तेरा ताज़ा मस्सा ठहर जाए। खुदावन ये तेरी प्रेजेंस को खुदावन महसूस करे। खुदावन तो हमारा जिंदा खुदा है जो कभी ना ऊँगता, कभी ना सोता है, बल्कि खुदावन तेरी आंखें हमेशा तेरे लोगों पे लगी रहती है। खुदावन तो अपने लोगों को छू खुदावन और इन्हें हर तरह की बीमारी से खुदावन तो आज़ाद कर। खुदावन तो रिहाई दे। खुदावन मैं खुदावन इस बात को खुदावन अपनी ज़िंदगी में खुदावन ईमान के साथ खुदावन एक्सेप्ट करती हूँ खुदावन कि हम याकूब के घराने से खुदावन जितने भी लोग खुदावन इस वक्त मुझे लाइव देख रहे हैं खुदावन, मैं इनके लिए भी खुदावन डिक्लेयर करती हूँ खुदावन कि हम याकूब के घराने से खुदावन, और याकूब के घराने पे खुदावन कोई अफसून नहीं चलता, कोई जादूगरी नहीं चलती। और रबलिया रबी इब्रिया लसकरा बाबा रबी इंदर बाला रबी इलिया रबकरा बाबा रबी इंदर बाला रबी इब्लिया लैया रबाला रजिया रबा और रबा शबा रबलिया रबी इरिया रखरा बाबा रबी इंदर बाला रबी इब्लिया लैया रबाला रजिया रखरबा और रबा शबा रबलिया रबी इया रबलिया रजरो रबी इब्रिया लसकरा बाबा रबी इंदर बाला रजिया रबा। खुदावन जैसे खुदावंद तू तरह तरह के रोगियों को खुदावंद
شفا دیتا تھا خداوند، بیماروں کو چنگا کرتا تھا خداوند، اسی طرح خداوند تو آج بھی خداوند بیماروں کو چنگا کرتا ہے خداوند، کیونکہ خداوند تو معجزات کا خدا ہے، تو معجزے کرتا ہے خداوند۔ اگر کسی کو خداوند سکن الرجی ہے خداوند، تو یسوع تیرے نام سے ساری سکن کی الرجی ابھی اور اسی وقت ان کی باڈی کو چھوڑے اور جائے، سارے سکن کے دانے یسوع کے نام سے ان کی باڈی کو چھوڑے اور جائیں خداوند۔ شیطان شریر نے خداوند ان کی باڈی کے جس کسی حصے پہ بھی خداوند اپنا ڈیرا جما رکھا ہے خداوند، شیطان شریر کے تمام ڈیروں کو میں یسوع کے نام سے پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں، یسوع کے نام سے پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں خداوند۔ ہر طرح کے گندے برے خواب خداوند جو راتوں میں آ کے خداوند تیرے لوگوں کو خداوند تنگ کرتے ہیں خداوند، ہر طرح کے ابلیسی خواب خداوند جو شیطان انہیں دکھاتا ہے، یسوع کے نام سے ان تمام خوابوں کو پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں خداوند۔ تیرے لوگ خداوند اچھے خواب دیکھے خداوند، تو خواب رویا میں ان سے بات کر خداوند، یہ میٹھی نیند سوئے خداوند، جب یہ سوئے خداوند تو انہیں خواب رویا میں خداوند ان سے بات کرنا خداوند۔ خداوند تو ہی ہماری تسلی کا چشمہ ہے خداوند، تو ہمارا اطمینان ہے خداوند، تو ہمارا اونچا برج ہے خداوند، تو ہمارا محکم قلعہ ہے خداوند۔ میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند۔ جن کے پاس گھر نہیں ہے خداوند انہیں اچھے گھروں سے بلیس کر خداوند، جن کے پاس جابس نہیں ہے خداوند انہیں اچھی جاب سے بلیس کر خداوند۔ اگر خداوند ان کی شادیوں میں خداوند ڈیلے کی اسپرٹ کام کرتی ہے خداوند، ان کی شادیاں نہیں ہو رہی تو خداوند تو اچھے رشتوں کو مہیا کر خداوند ان کے لیے خداوند۔ میں ساری ڈیلے کی اسپرٹ کو یسوع کے نام سے پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں، ساری ڈیلے کی اسپرٹ کو یسوع کے نام سے پاک روح کی آگ میں جلاتی ہوں خداوند۔ میں ان کے پورے گھرانوں کو خداوند تیرے بلڈ میں کور کرتی ہوں، تیرے لہو میں چھپاتی ہوں خداوند۔ تیرے پاک فرشتے خداوند ان کے گھروں میں خیمہ زن ہو خداوند، تو ان کے بچوں کو چھو خداوند، ان کے کام کو کاروبار کو چھو خداوند اور بلیس کر خداوند، تو بڑھا خداوند، تیرا آسمان خداوند تیرے لوگوں کے لیے کھل جائے خداوند، تو اپنی آسمانی برکتوں کو خداوند اپنے لوگوں کے لیے نازل کر دے خداوند۔ میں تیرا شکر کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند۔ اب جب خداوند میں تیرا زندہ کلام خداوند تیرے لوگوں کے ساتھ خداوند شیئر کرنے کو ہوں خداوند، یہ کلام کی روٹی خداوند تیرے لوگوں کے ساتھ بانٹنے کو ہوں خداوند، تو یہ کلام خداوند ان کی زندگیوں میں 30-60 نہیں بلکہ 100 کے 100 گنا پھیلا ہے خداوند۔ اس کلام کے وسیلہ سے خداوند ان لوگوں کی زندگیاں خداوند تبدیل ہو جائیں، کیونکہ خداوند تیرا کلام تو لا تبدیل ہے، لیکن یہ جس بھی روپ میں آتا ہے خداوند اثر دکھاتا ہے خداوند۔ میں تیرا شکر کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خداوند، اور میرا ایمان ہے کہ خداوند جو کچھ میں نے ایمان کے ساتھ اس زمین پہ باندھا ہے وہ آسمان پہ خداوند میرے لیے بندھ گیا ہے خداوند، اور جو کچھ خداوند میں نے ایمان کے ساتھ تیرے لوگوں کے لیے مانگا ہے خداوند، میرا ایمان ہے خداوند کہ تو نے انہیں مہیا کر دیا خداوند۔ میں تیرا شکر کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں، یسوع تیرے نام سے مانگتی اور پاتی ہوں، آمین آمین ہالےلویا۔ تو خداوند کی پاک کلام میں سے آج ہم زبور نمبر 96 پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آج ہم سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو خداوند کی پاک کلام میں یوں لکھا ہے، خداوند کے حضور نیا گیت گاؤ، اے سب اہل زمین خداوند کے حضور گاؤ، خداوند کے حضور گاؤ، اس کے نام کو مبارک کہو، روز بروز اس کی نجات کی بشارت دو، قوموں میں اس کے جلال کا، سب لوگوں میں اس کے عجائب کا بیان کرو، کیونکہ خداوند بزرگ اور نہایت ستائش کے لائق ہے، وہ سب معبودوں سے زیادہ تعظیم کے لائق ہے، اس لیے کہ اور قوموں کے سب معبود محض بت ہیں، لیکن خداوند نے آسمانوں کو بنایا، عظمت اور جلال اس کے حضور میں ہے، قدرت اور جمال اس کے مقدس میں۔ اے قوموں کے قبیلوں، خداوند ہی کی تمجید و تعظیم کرو، خداوند کی ایسی تمجید کرو جو اس کے نام کے شایان ہے، ہدیہ لاؤ اور اس کی بارگاہوں میں لاؤ، پاک آرائش کے ساتھ خداوند کو سجدہ کرو، اے سب اہل زمین اس کے حضور کانپتے رہو، قوموں میں اعلان کرو کہ خداوند سلطنت کرتا ہے، جہان قائم ہے اور اسے جنبش نہیں، وہ راستی سے قوموں کی عدالت کرے گا، آسمان خوشی منائے اور زمین شادمان ہو، سمندر اور اس کی معموری شور مچائے، میدان اور جو کچھ اس میں ہے باغ باغ ہوں، تب جنگل کے سب درخت خوشی سے گانے لگیں گے خداوند کے حضور، کیونکہ وہ آ رہا ہے، وہ زمین کی عدالت کرنے کو آ رہا ہے، وہ صداقت سے جہان کی اور اپنی سچائی سے قوموں کی عدالت کرے گا۔ خداوند کا پاک کلام پڑھے جانے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت آپ سب پر ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ ہمیشہ شاد رہیں، آباد رہیں، اور جیسے جیسے خداوند آپ کو توفیق دے خداوند کی خدمت کے کاموں کو کرتے رہیں، آمین۔ پریز دی لارڈ، ہالےلویا، گاڈ بلیس یو۔ تو اگر آپ چاہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں
اور ویڈیو کو شیئر بھی کر سکتے ہیں تاکہ دوسرے لوگ جو ہیں وہ بھی اس ویڈیو کے وسیلہ سے، کلام کے وسیلہ سے اپنے حصے کی برکت کو حاصل کریں۔ گاڈ بلیس یو، پریز دی لارڈ، ہالیلویہ۔